بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، نیکی پر خوشی، گناہ پر استغفار۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا فرمایا کرتے تھے، اللہم اجعلنی من الذین اذا احسنوا استبشروا واذا اساءوا استغفروا۔ اے اللہ، مجھے ان لوگوں میں سے بنا جو نیکی کرے تو خوش ہو اور برائی کرے تو استغفار کرے۔ سنن ابن ماجہ 3820، اسناد ضعیف۔ دوستو، اگر دعا پڑھنے میں تھوڑی غلطی ہوئی ہو تو معاف کرنا، اور یہ دعا آپ کی اسکرین پر چل رہی ہوگی۔